الله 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 الله. خیالات میں بیوی کو علیحدگی کا لفظ بول دیا. محمد ہارون حیدرآباد سے پوچھ کہتے ہیں، اگر کوئی اپنی بیوی سے خیالات میں لڑ رہا ہو اور خیال ہی میں بیوی شوہر سے کہے کہ اگر تم مجھ سے اتنے پریشان ہو تو تم کو کیا چاہیے، اور شوہر خیالات ہی میں کہے کہ علیحدگی، مگر علیحدگی کا لفظ شوہر کی زبان سے بھی نکل جائے تو کیا حکم ہے؟ خیال خیال میں اگر بیوی نے پوچھ لیا اس سے کہ یہ جو ہے مجھ سے اتنے پریشان ہو تو تم کو کیا چاہیے، پتہ نہیں بھائی پاگل والوں کے کیسز بڑھ رہے ہیں آج کل بہت زیادہ، نفسیاتی ڈاکٹر کو دکھاؤ میرے بھائی، اور خیال ہی میں کہہ دیا علیحدگی، تو اس سے کچھ نہیں ہوتا، کچھ نہیں ہوتا. لیکن آپ کائنڈلی، ہاں زبان سے منہ سے نکلا ہے نا، تو وہ تو خیال خیال کی دنیا میں ہی ایک فرضی وہ تصور قائم کیا ہوا تھا کہ بیوی آپ سے یہ پوچھ رہی ہے اور آپ جواب میں علیحدگی بول رہے ہو، تو اس سے کچھ نہیں ہوا. اور چاہیے کہ لفظ سے تو ویسے بھی نہیں ہوگا نا. بیوی شوہر سے کہتی ہے کہ تمہیں کیا چاہیے، شوہر کے علیحدگی چاہیے، تو اس سے طلاق نہیں واقع ہوگی اگر صاف لفظ میں بھی کہہ دے. آپ فوری طور پر نا کسی ڈاکٹر سے رابطہ کریں، میرا مشورہ یہ ہے، ان کو بولیں کہ میں خیال خیال میں نا کھوپڑی میری آؤٹ ہو رہی ہے، تو یا تو آپ کی بیوی کو وہ نیند کی گولیاں دے دیں گے یا آپ کو دے دیں گے. کیونکہ ایک آدمی ڈاکٹر کے پاس گیا، ایک خاتون اپنے شوہر کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گئیں اور کہا کہ یہ ڈپریشن کے مریض ہیں، ان کا علاج کریں. تو ڈاکٹر نے تھوڑی دیر کے بعد اندازہ لگا لیا کہ ڈپریشن کی وجہ کیا ہے، تو ڈاکٹر نے خاتون کو گولیاں دیں نیند کی. تو خاتون نے کہا یہ میں نے ان کو کب کھلانی ہے، تو ڈاکٹر نے کہا یہ آپ نے ان کو نہیں کھلانی، یہ خود کھانی ہے، جتنا جلدی آپ جتنا زیادہ آپ سوئیں گے یہ ریکور ہو جائیں گے. تو بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ بیوی کی وجہ سے میاں پاگل ہو جاتا ہے، بعض دفعہ شوہر کو نیند کی گولیاں کھانی پڑتی ہیں تاکہ بیوی سیٹ ہو جائے. تو اگر آپ اللہ نہ معاف کر، یعنی اللہ معاف فرمائے، اگر آپ کو یہ الٹے پلٹے خیالات آ رہے ہیں اور آپ کے اندر فالٹ ہے، تو کچھ دنوں میں آپ کی بیگم پاگل ہو جائے گی، اور اگر آپ کی بیگم پہلے سے پاگل ہے تو اس کی وجہ سے آپ پاگل ہو جائیں گے. تو دونوں آپ میرا خیال ہے ڈاکٹر سے رابطہ کریں اور فوری طور پر کچھ علاج کریں اس کا، کیونکہ یہ طلاق کے وسوسے جب آنا شروع ہوتے ہیں نا تو اس کا اینڈ پاگل پنے پہ ہی ہوتا ہے. بالوں میں ساجد میں مجالس میں